بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز خواتین و حضرات میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست احباب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے اور بہت ہی خوشحال زندگی گزار رہے ہوں گے بھائیوں اور بہنوں ہزاروں کمنٹس آتے ہیں کہ ہمیں دشمن پریشان کر رہے ہیں کوئی کہتا ہے ہمارے گھر میں دشمنی پیدا ہو گئی ہے کوئی کہتا ہے کہ نند میری دشمن بن گئی ہے کوئی کہتا ہے کہ میری ساس میری دشمن بن گئی ہے کوئی کہتا ہے کہ میری بیوی میری دشمن بن گئی ہے مطلب کہ گھر میں کوئی دشمن ہے محلے میں دشمن ہے باہر کسی جگہ آپ کام کرتے ہیں وہاں پر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے پریشان کرتا ہے کوئی آپ کے ساتھ دشمنی کرتا ہے یا پھر کوئی آپ کی زمین جائیداد دکان مکان کا کوئی مسئلہ ہے تو بھائیوں آپ پریشان نہ ہو انشاءاللہ عزوجل آپ کو ایک ایسا ماہ رجب کا وظیفہ بتانے لگا ہوں جو کہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے جو دشمنوں سے نجات کے لیے ہے اگر آپ کے دشمن آپ کو پریشان کر رہے ہیں تو آپ یہ عمل لازمی کریں بہت ہی مختصر سا عمل ہے کسی کا کوئی بھی مسئلہ ہے کسی بھی کی وجہ سے کوئی دشمنی ہے تو ہمارا کوئی بھائی ہماری کوئی بہن یہ عمل کر سکتے ہیں عمل بتانے سے پہلے آپ لوگوں سے اتنی گزارش ہے کہ اگر چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے تو کرنا آپ نے یہ ہے کہ ماہ رجب میں روزانہ نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور صرف 100 مرتبہ یا اللہ یا لطیفہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگنی ہے اور وظیفہ پڑھنے کے دوران اپنے دشمن کا مکمل تصور رکھنا ہے انشاءاللہ عزوجل آپ کا بدترین دشمن بھی آپ کی جان چھوڑ دے گا اس عمل کو آپ جس دن بھی دیکھیں اسی دن سے شروع کر سکتے ہیں اور اگر آپ چاہیں تو اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر آپ نے ایک تصور کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو کوئی تنگ پریشان نہیں کر سکے گا اس عمل کو کرنے سے آپ کا دشمن بدترین دشمن بھی آپ کو تنگ کرنا چھوڑ دے گا آپ کے خلاف بولنے والوں کی زبانیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گی کوئی بھی آپ کے خلاف کوئی بات نہیں کر پائے گا بھائیوں اور بہنوں اگر آپ کوئی بھی عمل کریں مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں توجہ کے ساتھ دھیان کے ساتھ کریں تو انشاءاللہ تعالی اس کا ضرور فائدہ ہوتا ہے کوشش کریں کہ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو سکے تو ہمیں اجازت ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ